تحریک انصاف نے تحریک کا آغاز کر دیا ہے۔ عمران خان صاحب اس تحریک کو خود لیڈ کریں گے جیل میں بیٹھ کر۔ عمران خان صاحب نے اپنی قیادت کو یہ کہہ دیا ہے میں جیل میں بیٹھ کر آزاد ہوں، آپ لوگ غلام ہو، اور عوام کے نام بھی عمران خان صاحب نے ایک پیغام جاری کیا ہے۔ خان صاحب یہ کہتے ہیں نکلو رول آف لا کی خاطر، نکلو جمہوریت کی خاطر، نکلو 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف۔ یہ پیغام عمران خان صاحب نے عوام کو دیا ہے۔ پارٹی کو عمران خان صاحب نے پلان بنا کر دے دیا ہے اور یہ کہا ہے اب پارٹی اپنا پلان جاری کرے گی۔ عمران خان صاحب نے ایک دفعہ پھر قیادت کو یہ کہہ دیا ہے جو بندہ عمران خان صاحب کے بیانیہ کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا وہ بندہ تحریک انصاف کو چھوڑ دے۔ عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے 5 اگست کو اس تحریک کو پیک پر لے کر جانا ہے، کیونکہ 5 اگست کو عمران خان صاحب کو جیل گئے ہوئے 2 سال مکمل ہو جاتے ہیں۔ اس تحریک میں اور پچھلی تحریکوں میں کیا فرق ہے یہ آپ کو بتاتے ہیں۔ اس تحریک کو عمران خان صاحب کا پورا خاندان لیڈ کر رہا ہے، اس میں شامل ہو رہا ہے۔ مثال کے طور پر عمران خان صاحب کے بیٹے بھی اس تحریک میں شامل ہو رہے ہیں۔ قاسم اور سلمان سب سے پہلے امریکہ میں جائیں گے اور پوری کی پوری دنیا کو یہ بتائیں گے جو ظلم و ستم عمران خان صاحب کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد قاسم اور سلمان پاکستان میں چلنے والی تحریک میں شامل ہوں گے اور بھرپور قوت کے ساتھ اس تحریک کو چلایا جائے گا۔ علیمہ بی بی صاحبہ نے یہ اعلان کیا ہے اگر ان کی اور ان کی بہنوں کی گرفتاریاں ہوتی ہیں تو ان کے بچے اس تحریک کو لیڈ کریں گے۔ علیمہ بی بی صاحبہ نے مریم نواز صاحبہ پر ایک بہت بڑا الزام عائد کیا ہے۔ وہ کہتی ہیں عمران خان صاحب سے یہ جو ملاقاتیں نہیں ہونے دی جا رہی اس کے پیچھے کرنل نہیں ہے بلکہ مریم نواز صاحبہ کا ہاتھ ہے۔ مریم نواز صاحبہ کو خوش کرنے کے لیے عمران خان صاحب سے ملاقاتیں نہیں ہونے دی جا رہی۔